نے आपको एक नया निज़ाम दे दिया है। हमने इस मुल्क को नई जुडिशरी दे दी है, एक नया सिस्टम दे दिया है। सारी दुनिया कभी भी आपके साथ हाँ में हाँ नहीं मिलाती। और कुछ लोग जिनको तकलीफ होती है, जिनको अपने ओहदे आगे चलकर सिक्योर नजर नहीं आते, वो जजेस जो अपनी ऑब्जर्वेशंस की ब्रेकिंग न्यूज़ लगवाया करते थे, वो जजेस जो चाहते थे कि वो सुर्खियों में रहे, वो सो मोटो एक्शन लें, और उनके सो मोटो एक्शन का कभी पाकिस्तान को, पाकिस्तान के खजाने को, अवाम को, जमहूरियत को, निज़ाम को कभी कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा, लेकिन उनकी सुर्खियां बड़ी लगती थी। तो ऐसे हालात में इस्तीफे आने थे, और ये हमें पहले से पता था कि किस किस के आने हैं, और जिस जिस के हमने नाम अंदाज़ा हमें था कि किस किस के उन्हीं के आ रहे हैं। मुझे बताइए कि आपकी आईन पाकिस्तान में कहीं पे किसी सत्र में अगर ये लिखा हो, किसी आर्टिकल में ये जिक्र हो कि आप पीसीओ के नीचे आप हलफ उठा लेंगे तो आप सुप्रीम कोर्ट के जज हो सकता है? नहीं है। किस आईन में कहां पर कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि आप एक बावर्दी जर्नल को मुल्क का सदर तस्लीम करते हुए उसको बोलें कि आपके पास 2 साल और 3 साल का टाइम है, जहां से मर्जी हो आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को अमेंड करें, इसमें तरमीम करें, यहाँ से वहां तक, मशरिक से मगरिब तक, शुमाल से जुनूब तक। ये क्या था? हुकूमतें बनाना गिराना ये अवाम का काम है, ये पार्लियामेंट का काम है, या ये हमारी जुडिशरी का काम था? जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बने, उन इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को जो है वो इसी पार्लियामान ने उसका डिज़ाइन सारा बदल दिया। डिज़ाइन बदलने से वहाँ रिटायर्ड लोग भी ले आए, उससे वो जांच का जो प्रोसेस था वो सारे का सारा मुतासिर हुआ। ये सारा कुछ फिर तब्दील हो गया। उसमें आज़ाद अदलिया का मामला कहाँ गया? आप आज खुद ही नहीं जब लेने दे रहे चीज़ें सारी, और एग्जेक्टिव्स का कहा जा रहा है कि भाई ये तो एग्जेक्टिव्स के सारे लोग हैं, एग्जेक्टिव्स के लोग हैं, एग्जेक्टिव्स का अमल दरामद बहुत बढ़ गया इसमें। तो इन सारे बातों का क्या जवाब है? ये उमर अता बंदियाल साहब ने जो हमारे साथ किया, ये जो साकिब निसार साहब ने किया, वो जस्टिस नहीं था। जो पनामा बेंच ने किया कि पनामा से शुरू होकर अकामा पे ख़त्म किया, और इमरान खान को उठाकर आपने डबल स्टैंडर्ड ऑफ जस्टिस देखा था, इस पूरी दुनिया ने देखा था, पाकिस्तानी कौम ने देखा था कि नवाज शरीफ आता है तो उसको सिजलियन माफिया और गॉड फादर कहा जाता था, और एक दूसरा वजीर आजम वो आता है तो उसको कहते हैं कि गुड टू सी यू। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान वहां पर मौजूद है। जो लोग जजों को अपॉइंट करते हैं, उन्हीं के पास जजेस के ट्रांसफर का इख्तियार चला गया है। कमीशन में जो पैटर्न अब तक आया वो 9-4 का पैटर्न आया, उसमें वो 4 भी नहीं अब रहे। अब तो मंसूर अली शाह साहब रिज़ाइन दे के चले गए। तो एग्जेक्टिव्स को किसी भी स्टेज पे किसी भी तरह का कोई रखना नहीं मिला, कोई रोड़ा नहीं अटका। वहाँ सारी चीज़ें बिल्कुल नॉर्मलाइज हैं। जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मेंबर्स हैं, उसमें अपोजिशन के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें गवर्नमेंट के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें वकला बिरादरी के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें जजेस भी बैठे हुए हैं। सारे फोरम्स की वहाँ पर नुमाइंदगी मौजूद है। और दूसरा जो एग्जेक्टिव है, वो हम आपको आसमान से फरिश्ते तो कोई उतर नहीं सकते, इन्हीं बंदों में से आपको कोई होगा। जो वकला हैं, जो जजेस हैं, वो भी यहीं से होंगे। तो आपके जो एग्जेक्टिव के लोग हैं तो वो कहाँ से आएंगे? यहीं से होंगे। तो मेरी तरफ से आप ये तसल्ली रखें कि कभी कोई गलत अपॉइंटमेंट हुई तो आप बात उठाइएगा, कभी कई इख्तियारात से मुतजावज़ हुए तो आप पॉइंट उठाइएगा, आप ज़रूर तनकीद कीजिएगा। राना सनाउल्लाह माजी में कहा करते थे सैयद मंसूर अली शाह बहुत कमिटेड और हार्ड वर्किंग जज हैं। उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बहुत से रिफॉर्म्स किए। अगर वो चीफ जस्टिस बनते तो रिफॉर्म्स के एजेंडे पर ज़्यादा बेहतर काम कर सकते। फिर इसमें मज़हर अब्बास साहब का स्टेटमेंट एक लाजमी ले लीजिएगा। वो फरमाते हैं कि राना सनाउल्लाह साहब से उन्होंने सवाल किया कि लॉयर मूवमेंट जब चली तो अतर मनीला साहब राना सनाउल्लाह की जमात और नवाज शरीफ के साथ खड़े थे। इसके बाद जब जज बने तो राना सनाउल्लाह ने तब उन्हें सियासी जज क्यों कहा? राना सनाउल्लाह साहब की कोई एक स्टेटमेंट आपको उनके जज बनने से पहले की याद है तो शायद मैंने भी कोई तारीफ की होगी। अगर उनके जो असल चेहरा या बाद में उनकी जो लॉयल्टी थी वो चेंज करा दी गई, और मखसूस किसी सियासी जमात या किसी सियासी रहनुमा को फेवर देने के लिए वो पूरी तरीके से वो ऑन द टोज हो गए,
میں اس کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ لاہور سے بھی استعفیٰ آیا، 2 ججز کے استعفے آئے، پھر مخدوم صاحب کا بھی استعفیٰ اس میں شامل کیجئے۔ کیا آپ کا رد عمل ہے، کیا ٹیک ہے 27th آف امینڈمنٹ کے بعد جو اپوزیشن لیبل کر رہی ہے گورنمنٹ کو، وہ کہتی ہے کہ کچھ بھی نہیں چھوڑا، کسی طرف کا بھی نہیں چھوڑا، اور خود اپنے پر بھی کاٹ رہے ہیں مینز کے جب یہ خود کبھی اپوزیشن میں آ جائیں گے تو پھر کدھر جائیں گے، اس طرح کی باتیں، سارا ڈسکشن چل رہا ہے، کیا ٹیک ہے آپ کا جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ فہد بھائی جو آپ کی یہ جو نیا یہ محض ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں ہے، یہ محض کچھ یہ نہیں ہے کہ تھوڑی بہت چینجز ہو گئی ہیں۔ ہم نے آپ کو ایک نیا نظام دے دیا ہے، ہم نے اس ملک کو نئی جوڈیشری دے دی ہے، ایک نیا سسٹم دے دیا ہے، کانسٹیٹیوشنل کورٹس کو الگ کر دیا، جو عام ہماری جو کورٹس ہیں اس کو ہم نے الگ کر دیا۔ 50% ٹائم لے لیتی تھی، 10% درخواستیں ٹوٹل نہیں ہوتی تھی کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی، اور لاکھوں تک جو آپ کی لوور جوڈیشری ہے اس کا بیک لاگ پہنچ چکا ہے۔ اب اس نئے نظام میں یہ آپ کو پتا ہے کہ ساری دنیا کبھی بھی آپ کے ساتھ ہاں میں ہاں نہیں ملاتی، اور کچھ لوگ جن کو تکلیف ہوتی ہے، جن کو اپنے عہدے آگے چل کر سکے اور نظر نہیں آتے، جنہوں نے سیاست کی تھی، انصاف فراہم نہیں کیا تھا، تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے اس سسٹم میں میرے خیال میں چلنا مشکل ہو گیا ہے۔ وہ ججز جو اپنی آبزرویشنز کی بریکنگ نیوز لگوایا کرتے تھے، وہ ججز جو چاہتے تھے کہ وہ سرخیوں میں رہیں، وہ سو موٹو ایکشن لیں، اور ان کے سو موٹو ایکشن کا کبھی پاکستان کو، پاکستان کے خزانے کو، عوام کو، جمہوریت کو، نظام کو کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا، لیکن ان کی سرخیاں بڑی لگتی تھی۔ تو ایسے حالات میں استعفے آنے تھے، اور یہ ہمیں پہلے سے پتا تھا کہ کس کس کے آنے ہیں، اور جس جس کے ہم نے نام اندازہ ہمیں تھا کہ کس کس کے انہی کے آ رہے ہیں، اور یہی اتنے ہی ہیں، 2 4 5 لوگوں کے استعفے جو تھے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آئیں گے، تو نہیں آنے چاہیے تھے، لیکن اگر آ گئے تو ویلکم، کوئی نہیں مسئلہ۔ 2 3 جج بیٹھ کر ملک کے وزیر اعظم کو بھی رخصت کر دیتے تھے، جو اتنی بڑی پارلیمنٹ کا وہ لیڈر ہوا کرتا تھا، اس ملک کا چیف ایگزیکٹو ہوا کرتا تھا، ہم نے اس کو بھی سہا ہے، یہ تو بڑی معمولی بات ہے۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 25 کروڑ عوام کا منتخب نمائندہ گھر بھیج دیا جاتا تھا، کسی کو خوش کرنے کے لیے، کسی کو لانے کے لیے۔ اقتدار ایک چلتی حکومت کو فارغ کر دو، اور ایک زمین سے ایک بندے کو اٹھا کر لا کے اس کو تخت پہ بیٹھا دو، یہ ہماری عدلیہ نے کیا ہے۔ This is what they have done in the past۔ مجھے بتائیے کہ آپ کی آئین پاکستان میں کہیں پہ کسی سطر میں اگر یہ لکھا ہو، کسی آرٹیکل میں یہ ذکر ہو کہ آپ پی سی او کے نیچے آپ حلف اٹھا لیں تو آپ سپریم کورٹ کے جج ہو سکتا ہے؟ نہیں ہے۔ کس آئین میں کہاں پر کہیں ایسا لکھا ہوا ہے کہ آپ ایک باوردی جرنیل کو ملک کا صدر تسلیم کرتے ہوئے اس کو بولیں کہ آپ کے پاس 2 سال اور 3 سال کا ٹائم ہے، جہاں سے مرضی ہو آپ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو امینڈ کریں، اس میں ترمیم کریں، یہاں سے وہاں تک، مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک۔ واز دیٹ انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری؟ نو سر، کبھی بھی نہیں۔ کہاں اس میں گنجائش تھی آزاد عدلیہ میں، جب ثاقب نثار صاحب کہا کرتے تھے شوکت عزیز صاحب کو کال کر کے، یہ تو اچھا ہے کہ وہ چیز لیک ہو گئی، کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب اگر آپ نواز شریف کو اور مریم نواز کو ڈسکوالیفائی نہیں کریں گے تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ پھر بھی کلیجے میں ٹھنڈک نہیں پڑی، تو پھر کہتے ہیں کہ جی اب یہ پارٹی کا ٹکٹ کیوں دے رہے ہیں، یہ پارٹی کا عہدہ کیوں ہے، وہاں سے بھی ان پہ بین لگا دیا۔ اندازہ کریں کیا یہ عدلیہ تھی؟ یہ کیا تھا؟ حکومتیں بنانا گرانا یہ عوام کا کام ہے، یہ پارلیمنٹ کا کام ہے، یا یہ ہماری جوڈیشری کا کام تھا؟ میں ایک بات پر فہد بھائی بالکل کلیئر ہوں کہ قانون سازی کرنا واحد عمل ہے، جو بنیادی عمل ہے، وہ پارلیمنٹ کا حق بنتا ہے۔ دا رائٹ آف لیجسلیشن کو آپ نہیں لے سکتے، اور جو جوڈیشری ہے، ہماری اعلیٰ عدلیہ،
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसका वाहिद काम जो है वो जो आइन के मुतालिक है वो उसकी तशरीह करना है। ठीक है, कानून बड़ा को बड़ा अहम और नुक्ता। मैं कानून को इस पे अब और सवाल एक आइन बस को खान साहब ले लें, अमेंड करना, इस पे उसको सवाल एक ले लें। बेंड करना, ये ठीक उनका है, आप कह राइट रहे हैं कि ये नहीं है। राइट है, ये हक है पार्लिमान का। अब यहाँ जो डिबेट चल रही है, और ये डिबेट जो है वो टीवी चैनल्स तो चलें कर ही रहे हैं, मीडिया में भी हो रही है, आप भी जवाबात दे रहे हैं, हम सवालात उठा रहे हैं, लेकिन जो कानूनी माहिरीन है वो भी इस पे डिस्कशन में वो जो अपनी राय रख रहे हैं। मसलन सलाउद्दीन साहब अपनी जो राय रखते हैं, उन्होंने कहा कि सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो इसकी लेजिटिमेसी थी पार्लिमान की, उस पर सबसे बड़ा स्टिग्मा था। उन्होंने कहा चलें इस बात को छोड़ दें, इससे आगे बढ़ते हैं। जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बने, उन इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को जो है वो इसी पार्लिमान ने, जिसने इनका फैसला करना था कि इलेक्शन कितना फ्री एंड फेयर था, जो भी वहाँ कंप्लेंट्स गई, उसका डिज़ाइन सारा बदल दिया। डिज़ाइन बदलने से वहाँ रिटायर्ड लोग भी ले आए, उससे वो जांच का जो प्रोसेस था वो सारे का सारा मुतासिर हुआ, नंबर एक। दूसरा, जो मखसूस नशिस्तों का मामला था, उसमें जिनको 40% देनी थी उनको 100% मखसूस नशिस्तें बांट दी गई। वहाँ से 2/3 मेजोरिटी अब आ जाती है पार्लिमान के पास। फिर वो कहते हैं कि 17 रुकनी बेंच का फैसला, जो रावलपिंडी बार का फैसला था उनकी दरखास्त पे, 17 रुकनी बेंच इस विजडम से आया था सुप्रीम कोर्ट का कि जब पार्लिमान आइन तरमीम कोई करने लगे पार्लिमान, तो उसमें वो उसका ढांचा ना कहीं बदले, उसके ढांचे में फेडरलिज्म भी हो, आज़ाद अदलिया का अंसर भी हो, प्रॉपर तरीके से जमहूरियत भी हो, इस्लामिक जो तालीमात के मुताबिक, सारा ये सारे उसके फैसले में थे। तो ये सारा कुछ फिर तब्दील हो गया, उसमें आज़ाद अदलिया का मामला कहाँ गया? आप आज खुद ही नहीं जब लेने दे रहे चीज़ें सारी, और एग्जेक्टिव्स का कहा जा रहा है कि भाई ये तो एग्जेक्टिव्स के सारे लोग हैं, एग्जेक्टिव्स के लोग हैं, एग्जेक्टिव्स का अमल दरामद बहुत बढ़ गया इसमें। तो इन सारे बातों का क्या जवाब है? स्टेप वाइज आप प्लीज़ इस पे ब्रीफ कर दें। फाद साहब, मैं इस बात पे मेरा आर्गुमेंट ये है आपके सवाल पर कि सबसे पहले तो ये तय करें कि हमारी जो अदलिया थी क्या वो इंडिपेंडेंट थी। मेरा जवाब कभी भी नहीं होगा कि हाँ थी। अगर होती तो ऐसे नहीं होता, वो मदर इन लॉ वाली जस्टिस ना होती। ये उमर अता बंदियाल साहब ने जो हमारे साथ किया, ये जो साकिब निसार साहब ने किया, वो जस्टिस नहीं था। जो पनामा बेंच ने किया कि पनामा से शुरू होकर अकामा पे खत्म किया, और इमरान खान को उठाकर, आपने डबल स्टैंडर्ड ऑफ जस्टिस देखा था, इस पूरी दुनिया ने देखा था, पाकिस्तानी कौम ने देखा था कि नवाज शरीफ आता है तो उसको सिजलियन माफिया और गॉड फादर कहा जाता था, और एक दूसरा वजीर आजम वो आता है तो उसको कहते हैं कि गुड टू सी यू। तो मेरे ख्याल में सबसे पहले तो इस पे क्लियर होते हैं कि हमारी जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी थी उस पर स्टिग्मा था, उस पर क्वेश्चन मार्क्स थे। हमने उसमें कोई ज्यादा रॉकेट साइंस से नहीं के लिए, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान वहां पर मौजूद है, जो लोग जजों को अपॉइंट करते हैं उन्हीं के पास जजेस के ट्रांसफर का इख्तियार चला गया है। दूसरी बात यह है कि ये जो निज़ाम में हमारे सुकम जहां जहां पर होंगे उसको ठीक करने का वाहिद इख्तियार अगर किसी के पास है वो पार्लियामेंट के पास है। इफ अगर लेजिस्लेशन हम कर सकते हैं और लेजिस्लेशन के जरिए हम ला रहे हैं तो उसको अप्रिशिएट करें। आप क्या समझते हैं, या सवाल करने वाला कोई भी हो वो क्या समझता है कि मतलब जो पार्लियामेंट के मेंबरान हैं वो खामोशी से अपनी तनख्वाहें लेते रहें और कमेटियों के मेंबर बने रहें और गाड़ियों में फिरते रहें, 5 साल पूरे करें और घर जाएं? मुझे तो ये पार्लियामेंट कोई पार्लियामेंट फिर नहीं नहीं खान लगती। साहब, चलें आपकी बात, चलें मैं पार्लियामेंट का काम इसको, है चलें मैं आपसे लेजिस्लेशन मजीद करना। इसमें ज़िमनन एक सवाल करके, आपने कमीशन की मिसाल दी, तो कमीशन में जो पैटर्न अब तक आया, वो 9/4 का पैटर्न आया, उसमें वो 4 भी नहीं अब रहे, अब तो मंसूर अली शाह साहब रिज़ाइन दे के चले गए। तो एग्जेक्टिव्स को किसी भी स्टेज पे किसी भी तरह का कोई रखना नहीं मिला, कोई रोड़ा नहीं अटका, वहाँ वहाँ सारी चीज़ें बिल्कुल नॉर्मलाइज हैं। जो गवर्नमेंट ने चाहा वो गवर्नमेंट को मिल गया। एग्जेक्टिव कहाँ फिर उनको आप अकाउंटेबल कहाँ उन्हें कर पाएंगे, जब आपका कोई फोरम ही नहीं बचा जहां आप देखिए अकाउंटेबल, और आप फिर सदर पाकिस्तान के पास वैसे ही इस्तिस्ना का आपने कानून पास कर दिया। देखिए वहां पर जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मेंबर्स हैं उसमें अपोजिशन के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें गवर्नमेंट के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें वकला बिरादरी के लोग भी बैठे हुए हैं, उसमें जजेस भी बैठे हुए हैं।
سارے فورمز کی وہاں پر نمائندگی موجود ہے. اور دوسرا جو ایگزیکٹو ہے وہ ہم آپ کو آسمان سے فرشتے تو کوئی اتر نہیں سکتے، انہی بندوں میں سے آپ کو کوئی ہوگا. جو وکلا ہیں جو ججز ہیں وہ بھی یہیں سے ہوں گے. تو آپ کے جو ایگزیکٹو کے لوگ ہیں تو وہ کہاں سے آئیں گے؟ یہی سے ہوں گے. تو میری طرف سے آپ یہ تسلی رکھیں کہ کبھی کوئی غلط اپوائنٹمنٹ ہوئی تو آپ بات اٹھائیے گا، کبھی کئی اختیارات سے متجاوز ہوئے تو آپ پوائنٹ اٹھائیے گا، آپ ضرور تنقید کیجیے گا. لیکن اگر آپ یہ کہیں اب اس کے لیے ہم باہر سے تو بندے نہیں لا سکتے ڈیفینیٹلی، جو ایک طریقہ کار ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ پہلے سے بھی آلموسٹ مور اور لیس وہی ہے جو پہلے تھا. جی میں خان بسم صاحب یہ اللہ. پوچھ رہا ہوں کہ یہ تو آپ صرف کمیشن کی بات کر رہے ہیں جہاں آپ کا پیٹرن بالکل سیدھا سادہ تھا اور اس میں جو آپ چاہ رہے تھے وہی ہو رہا تھا. اب تو جوڈیشل کونسل جو ہوگی اس میں بھی ججوں کے ریموول کے لیے بھی آپ کو بالکل وہاں کوئی پرابلم نہیں، کوئی آسانی ہی آسانی ہے. آپ کے اپنے چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت وہ اپوائنٹ ہوں گے، ان کے نیچے جو سینئر جج ہیں وہ بھی ایگزیکٹوز کے لگائے ہوئے ہیں. تو اسی طرح جو وہاں حیت بن رہی ہے بینچ کی وہ بھی اسی طرح ہی چل رہا ہے سلسلہ، تو کوئی مسئلہ نہیں. دوسرا جو لوگ آپ کو پسند نہیں تھے یا جن پر آپ کو مثلا ہائی کورٹ کے انتظامی اختیارات کے معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا، صرف انہی کو ٹرانسفر کرنے کے لیے ڈسکشن ہوا. ان میں سے ایک پر جعلی ڈگری کا معاملہ پڑ گیا، دوسرے جو 4 ہیں وہ ہو سکتا ہے ان پر بھی آ رہی ہے کہ بھئی شاید وہ کوئٹ کر جائیں یا کیا معاملات، اس طرح کی ڈسکشن چل رہا ہے. تو کون پھر ایگزیکٹوز کو کون اکاؤنٹیبل کرے گا؟ ساری عوام سپریم کورٹ کی طرف دیکھا کرتی تھی، آپ کو یاد ہے اچھے طریقے سے، آپ نے وہ رہی صحیح کسر بھی ختم کر دی. اب لوگ حضور اور عوام والا کدھر دیکھیں گے؟ ایگزیکٹوز کدھر حضور دیکھیں گے؟ والا حضور والا ایگزیکٹو جو ہے وہ پہلے بھی اکاؤنٹیبل تھی اور اب بھی اکاؤنٹیبل ہے. ایگزیکٹو نے تو استثنا لینے سے انکار بھی کر دیا ہے. آپ کے وزیر اعظم کو تو امیونٹی دینے کے لیے کچھ لوگوں نے ڈرافٹ تیار کیا تھا، دوستوں نے، یا ان کی محبت تھی، آپ کے پرائم منسٹر نے اس کو ٹرن ڈاؤن کر دیا وتھ تھینکس کہ میں نہیں لینا چاہتا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کبھی بھی اس کا دس ڈزنٹ مین کہ انصاف کی عدالتوں کو تالے لگا دیا. ہم نے تو اس کے وہ تالے توڑ دیے کہ اب آپ کو انصاف ملے گا. پہلے تو انصاف میں کچھ آپ نے یہ ٹرم سوچی ہوگی اور سنی ہوگی بڑی، کہ سپریم کورٹ میں یہ ججز جو تھے یہ کیس کو نہیں یہ فیس کو دیکھتے تھے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ عدلیہ کا جو واحد کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کو انصاف فراہم کرے. اب میرے خیال میں جو نظام ہم نے بنا کے دے دیا ہے اس میں دنیا کو، پاکستان کی عوام کو انصاف ملنا شروع ہو جائے گا. ایٹ لیسٹ سیاست میں جتنی ان کی انوالومنٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی. جن ججوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں، مجھے کوئی ایک کیسا آپ کیس بتا سکتے ہیں کہ جنہوں نے مطلب اس میں کوئی ان کی کوئی کنٹریبیوشن ہو جس سے ملک اور قوم کو فائدہ ہوا ہو؟ یہ جس جو سیاست میں انوالو تھے. اگر میں اطہر من اللہ صاحب کی بات کروں تو کیا آپ بھول گئے کہ وہ پرویز مشرف کے دور میں وزیر رہے تھے؟ نہیں، یہ میں آپ ہی کے میں پارٹی کے لوگ بڑی بڑی خوبصورت باتیں، آپ کے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کا سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کیا خوبصورت سٹیٹمنٹس ہیں. اس میں رانا ثناء اللہ ماضی میں کہا کرتے تھے سید منصور علی شاہ بہت کمیٹڈ اور ہارڈ ورکنگ جج ہیں، انہوں نے بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بہت سے ریفارمز کیے، اگر وہ چیف جسٹس بنتے تو ریفارمز کے ایجنڈے پر زیادہ بہتر کام کر سکتے. پھر اس میں مظہر عباس صاحب کا سٹیٹمنٹ ایک لازمی لے لیجئے گا. وہ فرماتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے انہوں نے سوال کیا کہ لائر موومنٹ جب چلی تو اطہر من اللہ صاحب رانا ثناء اللہ کی جماعت اور نواز شریف کے ساتھ کھڑے تھے، اس کے بعد جب جج بنے تو رانا ثناء اللہ نے تب انہیں سیاسی جج کیوں کہا؟ یہ ان سے سوال ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ بھائی یہ تو پھر صورتحال آپ کے سامنے ہے، اور آپ نے بڑی اچھی بات ایک کی، آپ نے فرمایا کہ وہ استثناء والی پرائم منسٹر صاحب نے تو لیا ہی نہیں. ایف آئی اے کا جو چلان تھا، جو ان پر منی لانڈرنگ اور باقی ساری چیزوں کا چلان تھا، وہ پہلے 25 ارب کا تھا، پھر 16 ارب کا چلان جمع ہوا تھا. وہ چلان جب جمع ہو گیا تو رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ بن گئے، اور مدیت جو ہے وہ انڈر ایف آئی اے جاتی ہے تو ان کے انڈر مدیت آ گئی. اور جس جج نے ان کو ایکویٹل دیا اس میں سے وہ میرا خیال 39 ڈیز بعد انہوں نے بطور پرائم منسٹر اسے انفارمیشن کمشنر لگا دیا. تو یہ پرائم منسٹر جب پی ڈی ایم 1 کے پرائم منسٹر بنے تب کی بات میں کر رہا ہوں. تو یہ بہت سارے معاملات ہیں جو آپ کے سامنے ہیں. اس کے پرٹیکولر کیس میں آپ کے اگر کسی کا کہہ رہے ہیں کہ اس کو کوئی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، مجھے اس کے بارے میں علم بالکل نہیں ہے. آئی ایم ناٹ اویئر اباؤٹ دیٹ. اور دوسرا میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب کے پاس ان پر کتنے کیسز بنائے گئے تھے، آپ کو اس کا کچھ اندازہ ہے
کہ صاف پانی میں بلا کے ان کو گندے پانی میں بٹھا دیا جاتا تھا، آشیانہ ہاؤسنگ میں بلا کے ان کو کسی اور کیس میں گرفتار کر لیا جاتا تھا، وہ کینسر کے مریض تھے، کمر کے بیمار تھے، اور ان پہ کتنا تشدد ہوا تھا۔ ایسے حالات میں ہم ایک پرٹیکولر ایک چیز کو اگر ہم اٹھا لیں اور اس پر ہم تھرائیو کریں، تو میرے خیال میں دس از فہد صاحب، دس از انجسٹس۔ میں اتنا کہوں گا کہ اگر رانا ثناء اللہ صاحب کی کوئی ایک سٹیٹمنٹ آپ کو ان کے جج بننے سے پہلے کی یاد ہے، تو شاید میں نے بھی کوئی تعریف کی ہوگی۔ اگر ان کے جو اصل چہرہ یا بعد میں ان کی جو لائلٹی تھی وہ چینج کرا دی گئی، اور مخصوص کسی سیاسی جماعت یا کسی سیاسی رہنما کو فیور دینے کے لیے وہ پوری طریقے سے وہ آن دا ٹوز ہو گئے، میں اس کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے کوئی، ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے کوئی ملک و قوم کے لیے کام کیا ہو، انہوں نے جوڈیشری کے لیے کام کیا ہو، انہوں نے محض سیاست کی ہے۔ ان کی ہر آبزرویشن جو ہوا کرتی تھی وہ ٹی وی کی بلیٹن بنتی تھی، وہ بریکنگ نیوز بنتی تھی۔ تو میرے خیال میں ججوں کو اپنا کام کرنا چاہیے، اور اب جوڈیشری جو ہے وہ اب ایک ایسی پوزیشن پہ چلے گی کہ انہوں نے صرف انصاف دینا ہے، اور پوری دنیا میں یہی کام کر دیا۔